السلام علیکم میرے بازو اور میرے پیو ڈی جی، آج اسی اسٹیج پر میرے شہید بھائی اور ہمارے نوجوان لیڈر شہید حق لاہور زد امیر حکمت خان رسانی نے اپنا پہلا تقریر کیا، اور آج مجھے فخر ہے کہ میں ان کے نقش قدم پر چل کر آپ سب کی خدمت میں حاضر ہوں، اور مجھے میرے شہید بھائی پر فخر ہے کہ انہوں نے اپنا جان اسی پاک وطن کے لیے قربان کیا ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ آپ پاکستان کو کیوں سپورٹ کرتے ہو، میں ان کو یہ بولنا چاہتا ہوں کہ ہمیں یہ نہیں بولنا چاہیے کہ پاکستان نے ہمیں کیا دیا ہے، ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ ہم نے پاکستان کو کیا دیا ہے۔ شہید حق پہلے بولتے تھے کہ ایک شخص نہیں شخصیت بن کر دکھاؤ پھر میں تمہیں ماروں گا، آج وہ ہمارے درمیان نہیں ہے لیکن مجھے اس پر فخر ہے کہ وہ ایک بار بہت سا شہید ہوئے، کیونکہ میرے دوستو شہید ہونا کسی مسلم کا کام نہیں صرف بہادر کا کام ہوتا ہے، مجھے اس پر فخر ہے کہ پہلے وہ ایک نام تھے لیکن آج ابھی وہ ایک سوچ ہے، ایک فگر ہے، ایک مشن ہے، ایک مشن جو ہم سب پر فرض ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہم سب مل کر سب بازو مل کر مشن کو آگے بڑھائیں گے اور انشاءاللہ کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ وقت کی کمی کے وجہ سے میں اپنا تقریب مختصر کرتا ہوں، جاتے جاتے ایک شعر عرض کرنا چاہتا ہوں کہ تم دیے وعدے مخالف سے نہ گھبراؤ کا، تم دیے وعدے مخالف سے نہ گھبراؤ کا، یہ جو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے، بلوچستان فائدہ باد پاکستان زندہ باد۔